شامل کرتے ہیں کنگن پور کے نواہی گاؤں بکاپور میں کارپیٹ روڈ جو ہے بارشوں کا پانی نہ جھیل سکی. مزید ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے موجود ہیں امجد نذیر. جی امجد بتائیے گا بارشوں کی وجہ سے سڑک کا کیا حال ہے اور مظاہرین کا کیا کہنا ہے؟ بالکل کنگن پور نواہی گاؤں بکاپور کھبے ضلع قصور حالیہ ہی میں بننے والی یہ کارپیٹ سڑک گزشتہ روز ہونے والی بارشوں سے سنبھل نہ پائی. بارش کا پانی مہلک بیماریوں میں تبدیل ہو گیا. علاقہ مکین پریشان, بچے بیمار ہونے لگے, اسکول ویران. انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت. پانی کے نکاس کا حل نکالا جائے. آخر جائیں تو جائیں کہاں؟ عوام کی اعلیٰ حکام سے نوٹس کی اپیل. امجد نذیر, بیورو قصور. جی بہت شکریہ امجد نذیر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سٹی 12 نیوز.